والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجباء. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، إن بعض الظن إثم، ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلمون من سلم المسلم بلسانه ويده، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. برادران اسلام، آج کے درس میں جو آیت میں نے تلاوت کی ہے، اس کا مقصد ہے حقوق اللہ و حقوق العباد. یاد رکھو کہ حقوق دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک تو ہیں اللہ کے حقوق جن کو حقوق اللہ کہا جاتا ہے، اور ایک ہیں بندوں کے حقوق جن کو حقوق العباد کہا جاتا ہے. حقوق اللہ جو ہے وہ توبہ سے بھی اور حسنات سے بھی مٹ جاتے ہیں، لیکن حقوق العباد معاف نہیں ہوتے جب تک وہ صاحب حق معافی دے یا اس کو ادا کر دیے جائیں، ورنہ وہ توبہ سے معاف نہیں ہوں. اسی لیے اتنی احتیاط کرتے تھے کہ میرے آقا رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی جنازہ آتا آپ کو اطلاع دی جاتی، آپ سب سے پہلے یہ پوچھتے کہ اس میں کوئی قرضہ تو نہیں، اگر کہتے کہ نہیں ہے تو جنازہ پڑھا دیتے، اور اگر کہتے کہ اس پہ قرضہ ہے تو پھر آپ پوچھتے کہ ہر طرح کا مال ہے، کوئی مال دولت چھوڑی ہے جس سے قرضہ ادا ہو جائے؟ تو کہتے کہ جی مال دولت تو نہیں چھوڑی، اور پھر میں پھر تم اپنے ساتھی پہ جنازہ پڑھو، میں نہیں پڑھتا. اس اثناء میں کوئی صحابی کھڑا ہو جاتا ہے کہ یا رسول اللہ، آپ ہمارے بھائی کو اپنی دعاؤں سے محروم نہ کرے، اس کا سارا قرضہ میں ادا کروں گا. تو لہذا جب وہ کفارت دیتا ہے تو پھر حضور جنازہ پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اسی طرح روایت میں آتا ہے کہ اللہ نے قرآن پاک میں ہر چیز کے حقوق بیان فرمائے ہیں. مثلا بچوں کے حقوق ہیں، حضور پاک نے فرمایا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے حقوق میں یہ شامل ہے کہ تم اس کا عقیقہ کرو. کل مولود مرہون بعقیقتہ، عقیقہ کی وجہ سے گویا کہ وہ رحم میں ہوتا ہے، اس کو رحم سے چھڑائیں،
اور اگر لڑکا ہے تو دو بکرے لڑکی ہے تو ایک بکرا. اور دوسرا یہ ہے, دوسرا حق اس کا یہ ہے کہ آپ اس کے سر پہ استرا پھروائیں اور اتنے وزن کی چاندی خیرات کریں. اور تیسرا حضور نے فرمایا اس کا حق یہ ہے کہ اس کا نام رکھے تو خوبصورت اچھا نام رکھنا چاہیے, کیونکہ اول نحل پہلا پہلا تحفہ جو والدین بچے کو دیتے وہ نام ہی کا تو ہے. اگر نام اچھا نہیں ہوگا تو ساری زندگی پر یہی عذاب رہے گا. اس لیے ایک آدمی حضرت امیر المومنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ حضور میرا لڑکا میرے حقوق ادا نہیں کرتا, آپ نے اس کو بلایا تو کیا وجہ ہے؟ انہوں نے کہا حضرت کیا لڑکے کا بھی کوئی والد بھی حق ہے؟ انہوں نے کہا بالکل حق ہے کہ اچھی شادی کرے, اچھا نام رکھے. اور انہوں نے کہا حضور اس نے ایک بڑی غلیظ قسم کی لونڈی سے شادی کی ہوئی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ میرا نام بھی اس نے اجل رکھا ہے یعنی جھگڑا لوں, تو اب میں تو پھر اسی پر چلوں گا جو میرا نام رکھا گیا ہے. حضرت عمر بڑے غصے ہوئے اس آدمی سے اور کہا کہ تمہیں احساس نہیں ہوا کہ اپنے بیٹے کا کیا نام رکھ رہے ہو؟ فوراً آپ نے سارے نام وغیرہ ہر چیز بدل دی اور کہا کہ خبردار آئندہ بچوں کو تکلیف نہ پہنچے. اسی طرح اللہ نے قرآن میں بھی حکم دیا کہ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ, چونکہ اس زمانہ جاہلیت میں دو وجہ سے بچوں کو ذبح کر دیا جاتا تھا زندگی میں. ایک تو یہ ہے کہ بھائی اس کے اوپر جو معاملہ ہے ہماری نہ مدد کر سکتا ہے نہ ہمارا قرضہ ادا کر سکتا ہے, اس کی زندہ رہنے کا کیا فائدہ ہے؟ اور دوسرا یہ ہوتا تھا کہ اپنی اس دایا کو سمجھا دیتے تھے کہ دو طریقے ہیں, یا تو ولادت کو پھر دیکھو اگر لڑکی ہے دفن کر دو, اور اگر لڑکی نہیں ہے لڑکا ہے تو پھر اس کو چلو کچھ دن کے لیے رہنے دو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے غضب سے فرمایا کہ کیا کر رہے ہو؟ نحنو نرزقہم و ایاکم, ان کو بھی رزق میں نے دینا ہے تمہیں بھی رزق میں دیتا ہوں, ایسی کبھی حرکت نہ کی جائے. اسی طرح ایک حدیث میں ہے کہ حضور پاک نے فرمایا جو بندہ ایک بیٹی ہوئی فوت ہو گئی اس نے صبر کیا, پھر دوسری ہوئی فوت ہو گئی صبر کیا, تو پھر میں آنا ہوا میں اور وہ ایسے جنت میں اکٹھے ہوں گے کہ اس نے اتنی صبر کیا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یہ صبر کا نتیجہ دیں گے کہ وہ میرے ساتھ اور میرے برابر جنت میں جائے گا. اسی طرح سے حضور نے فرمایا کہ دیکھو جو آدمی, چونکہ عورتوں کے بھی حقوق ہیں اور مردوں کے بھی حقوق ہیں, وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ, آپ نے فرمایا کہ مردوں کے حق یہ ہیں کہ اپنی بیوی کو اذا امرها اطاعتها, جب حکم کرے تو اطاعت کرے, فرمانبرداری کرے, وَإِذَا رَآهَا صَبَّتْهَا, جب دیکھے تو خوش ہو جائے کہ وہ بن صبر کے اپنے خاوند کے حقوق کے لیے بیٹھی ہے, وَإِذَا غَابَ عَنْهَا حَفِظَتْهَا, اور جب خاوند کہیں چلا جائے تو اس کے مال کی اور عزت کی حفاظت کرے. اسی طرح ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں کسی اہم مسئلے کے پوچھنے کے لیے حضرت ابن عباس کے پاس گیا, رات کا لیٹ وقت تھا, میں نے کہا چلو اگر حضرت جاگ رہے ہوئے تو مسئلہ پوچھ لیں گے,
اور اگر نہ جاگ رہے ہوئے تو واپس آ جائیں گے کل پوچھیں گے وہ کہتے ہیں کہ جب ہم وہاں گئے تو دیکھا کہ حضرت غسل کر کے اچھے کپڑے پہن کے تیل لگا کے داڑھی کو کنگھی مبارک دیکھ کے بڑا تیار ہو کے آ رہے ہیں میں نے کہا شاید حضرت کہیں جا رہے ہیں یا کوئی دعوت ہے میری شادی کی میں نے پوچھا اس نے کہا بھائی میں کہیں نہیں جا رہا میں اپنے گھر جا رہا ہوں لیکن جب ہم کہتے ہیں کہ بیوی بن سمر کے بیٹھے تو وہ بھی تو کہتی ہے کہ ہمارے ہاں بھی کوئی آدمی ملنے آئے تو تیار یہ نہ ہمارے کپڑوں سے بدبو آ رہی ہے وہ تنگ آ جائے کیا کریں گے تو اس طرح ایک ایک چیز کے حقوق ہیں مردوں کے بھی حقوق ہیں عورتوں کے بھی حقوق ہیں اور اسی طرح حضور نے فرمایا کہ قیامت کے دن یہ بتائیں کہ من المفلس مفلس کون ہے انہوں نے کہا حضور جس کے پاس پیسہ نہ ہو مال نہ ہو دولت نہ ہو مفلس ہے اور میں کہا نہیں نہیں یہ تو ایسی بات نہیں ہے مفلس وہ ہوتا ہے یاتی بصدقت وصلات وصوم کثیر نمازیں بھی ہیں روزے بھی ہیں سب کچھ ہے لیکن مدعی بھی کھڑے ہیں شتم ہذا وضرب ہذا وقذف ہذا اس کو مارا تھا اس کو تہمت لگائی تھی اس کو گالی دی تھی تو اب اس کو کہاں سے پیسے لے آئے قیامت میں تو یہ کیا جائے گا کہ اس کی نیکیاں لے کے اس قرض داروں کو دی جائیں جب نیکیاں بھی ختم ہو گئیں اب فرشتے کہیں گے یا اللہ اب تو نیکیاں بھی ختم ہے اس کی گناہ جو ہے اس پہ رکھو حتیٰ کہ اس کے گناہ اس کے اوپر رکھے جائیں گے پھر وہ گناہ بھی ختم ہو گئے لیکن ابھی تک قرضہ باقی ہے حکم ملے گا اور غرور ہو پھر نار اس میں جہنم میں جا کے داخل کر دو تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں ایک حدیث میں آتا ہے حضور نے فرمایا من اخذ قید شبل من الارض یطبقه سبعا من الارضین کہ جو آدمی کسی کی ایک بالشت کے قریب زمین پہ قبضہ کرے قیامت میں اتنی زمین اس کے گلے میں ڈلی جائے گی کہ بوجھ اٹھاؤ اور جاؤ جہنم میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں سب کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے ایک حدیث مبارک میں یہ بھی آتا ہے کہ جب بچہ پیدا ہو لڑکی پیدا ہو اس کا اچھا نام رکھے اس کا ادب اس کو سکھائے اور جب وہ بالغ ہو جائے پھر یہ زوجی ہو اس کی شادی بھی کرے علم یہ زوجی ہو اگر اسے شادی رکھی فَعَتَابِ اِثْمِنْ اگر اس نے کوئی گناہ کیا تو بالغ پر بھی وہی گناہ لکھا جائے گا کہ تم نے اس کی شادی کیوں نہیں کی تمہاری ذمہ داری تھی کہ وقت پر اس کی شادی کر دیتے تو بہرحال اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے بھی اور اپنے بندوں کے بھی تمام ظاہری باطنی مالی جسمانی دینی قرض جو ہے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حفاظت کی توفیق عطا فرمائے